محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرات کے ساتھ سنیے گا کہ اس نکل کے شریف وکیل کامران احمد نے اشفاق احمد اور ان کے مقرر کردہ بابا ارشد بن عبدالقیوم احتشام بن الطاف احمد محمد مدثر واسف محمد ناصر واسف زین العابدین بن محمد اصغر اس نکل کے شریف وکیل اور ان کے مقرر کردہ گواہن اور حاضری کی جانتے ہوئے آپ کا نکاح اب محض سکہ راج وقت علاوہ دار نفقہ 50,000 روپے غیر معجل کے عوض اسماء بنت محمد فریض سے کیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ میری بات توجہ سے سنیے گا. احسن وارثی بن محمد شہاب واسطے کہ اس نکاح کے شریف عقید اور ان کے مقرر کردہ گواہن اور حاضرین کی موجودگی میں آپ کا نکاح حق محض سکہ راج وقت علاوہ نان نفقہ 50,000 روپے غیر معجل کے عوض اسماء بنت محمد فریض سے کیا جا رہا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ میری بات غور سے سنیے گا. احسن واسی بن محمد شہاب واسی کے اس نکاح کی شریف عقید اور ان کے مقرر کردہ گواہن اور حاضرین کی موجودگی میں آپ کا نکاح حق محض سکہ راج وقت علاوہ نان نفقہ 50,000 روپے غیر معجل کے عوض اسماء بنت محمد فریض سے کیا جا رہا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ الحمد لله نحمده ونستعينه.